رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب کوئی شخص کسی مقصد کے لیے گھر سے نکلتا ہے اور یہ دعا پڑھتا ہے، بسم اللہ توکلت علی اللہ لا حول ولا قوۃ الا باللہ، تو ایک فرشتہ کہتا ہے تو اپنے مقصد میں کامیاب ہو گیا اور شر سے محفوظ ہو گیا۔